बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपको अब्दुल खालिक की वीडियो पर खुश आमदीद। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, पीडीएम का इत्तेहाद बहुत जल्द ख़त्म होने वाला है। मामला ये है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग आमने सामने आ चुके हैं और ये मामला जनाब शुरू हुआ है इसहाक डार से। इसहाक डार की पॉलिसियों के हवाले से पीपल्स पार्टी मुसलसल तनकीद का निशाना बनाती आ रही है और जनाब शरीफ फैमिली इसहाक डार के लिए जो है मजबूत चट्टान बांध कर खड़ी है। शरीफ फैमिली किसी सूरत भी इसहाक डार पर कंप्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं है, बल्कि यूं कह लें कि शरीफ फैमिली और खसूसन नवाज शरीफ साहब जो हैं इसहाक डार के खिलाफ कोई बात सुनने को ही तैयार नहीं है। जबकि दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी या दूसरे इत्तेहादी मुसलसल कहते आ रहे हैं कि पिछले 1 साल हो गए, 1 साल से ज्यादा अरसा गुजर चुका है और इस बीते लम्हात में हम आवाम को कोई रिलीफ नहीं दे सके, बल्कि नून लीग या पीडीएम ने जब हुकूमत संभाली उस वक्त जो महंगाई की शरह थी वो महंगाई की शरह कई गुना बढ़कर कहां से कहां पहुंच चुकी है। तो भाई हमने इलेक्शन में जाना है और 2023 जो है इलेक्शन का साल है, तो इस हवाले से इलेक्शन के साल में जाने के लिए कम से कम कुछ इतना तो रिलीफ दे दें आवाम को कि भाई जूते पड़े तो कुछ कम ही पड़े, कहीं ना कहीं कोई फूल ही पड़ जाए, हर जगह से जूते पत्थर तो ना पड़े, कहीं से कोई फूल ही मार दे। ये जगह अपनी ये बात अपनी जगह बजा है कि नून लीग या पीडीएम की तमाम जमातों ने जो है वो गन पिछली हुकूमत का सर पे उठाया है, लेकिन यार 1 साल से ज्यादा अरसा बीत चुका है। आईएमएफ के साथ डार साहब और मिफ्ता इस्माइली यानी कि शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट आईएमएफ के साथ मुआहदा नहीं कर पाई है। जो भी हो, हुकूमत तो शहबाज शरीफ की है ना, ये तो काबीना का एक हिस्सा है, लेकिन काबीना का जो सरबराह होता है वो शहबाज शरीफ साहब है। तो भाई शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत जो है पिछले 1 साल से ज्यादा अरसे में जो है वो आईएमएफ के साथ मुआहदा नहीं कर पाई। वो तमाम बातें अपनी जगह बजा हैं कि पाकिस्तान ने अपने मामलात कुछ टैक्स बढ़ाकर या इधर उधर से उठाकर जो है वो मामलात सीधे किए हैं। तो जनाब ये जो टैक्स बढ़ाए गए हैं या जिससे महंगाई की शरह में इजाफा हुआ है, तो जनाब वो कोई मुस्तकिल हल नहीं है। या आप आवाम को सब्सिडी दे दे कि ये इस चीज़ पर इतनी सब्सिडी दे दी, तो भाई वो मईशत जो कि वेंटिलेटर पर हो वो सब्सिडी भी अफोर्ड नहीं कर सकती। ये खैर मामला कहीं और चला जाएगा। बात करते हैं कि जनाब इन मामलात पर जो है इसहाक डार और इस वक्त पीपल्स पार्टी और नून लीग आमने सामने है। और इससे पहले जनाब पिछले व्लॉग में भी आपके साथ जिक्र किया था, इससे पहले भी शहबाज शरीफ ने वाज़ेह तौर पर कह दिया था कि भाई पीपल्स सबको सुनाने के लिए, अपनी पार्टी के लोगों को भी सुनाने के लिए और इत्तेहादियों को, बल्कि पूरी दुनिया को सुनाने के लिए कि वो जो है शरीफ फैमिली वो डार के साथ खड़ी है। तो ऐसे में कल जनाब पीपल्स पार्टी की चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने सवात जलसे में वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि हम बजट मंजूर नहीं होने देंगे, कि वो बजट मंजूर होना भूल जाए शहबाज शरीफ या शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट, कि जो वादे शहबाज शरीफ ने सिंध में इस्लाम मुतासरीन के हवाले से किए थे, अब भाई इस्लाम मुतासरीन के हवाले से चूंकि जो बाहर से इमदाद आ रही है, जी गालबन कुछ दिन पहले भी जो डॉलरों के हिसाब से, अरबन डॉलरों के हिसाब से इमदाद आई है बाहर से, वर्ल्ड बैंक ने जो इमदाद मंजूर की है वो लाजमी बात है पाकिस्तान के पास आनी है, विफाक के पास। अब विफाक ने उसको तकसीम करना है कहाँ और किस जगह तकसीम करना है, ये विफाक की सवाबदीदी खसूसन जो है ना मुआशी माहरीन या मुआशी टीम ने ही तकसीम करना होता है कहाँ लगाना है। अब भाई इन मामलात पर पीपल्स पार्टी और नून लीग में शदीद तरीन जो है इख्तलाफ पाया जाता है। पीपल्स पार्टी की राय है कि जो भी इमदाद आ रही है वो सारी की सारी जो है उसका ज्यादा हिस्सा सिंध पर लगाया जाए, क्योंकि सिंध सबसे ज्यादा मुतासर हुआ है। या आप यूं कह लें सादा अल्फाज में कि जहां जो सूबा या जो इलाका ज्यादा सैलाब से मुतासर हुआ है वहां वो सारी इमदाद जो है उसका ज्यादा हिस्सा भी वहीं पे लगाया जाए। जबकि विफाक या नून लीग की कुछ और पॉलिसी है, नून लीग की कुछ अपने भी मफादात हैं। तो भाई जब ये मफादात बीच में आ जाते हैं तो मामलात जो है खराब होना शुरू हो जाते हैं और ऐसे ही हुआ है। कल बिलावल भुट्टो ने
جو ہے کسی کا نام نہیں لیا، لیکن واضح طور پہ انہوں نے کہہ دیا کہ بھائی ہم جو ہے بجٹ منظور نہیں ہونے دیں گے، بجٹ نون لیگ بھول جائے۔ تو بھائی ایسے میں یہی ہوگا کہ نیکسٹ پلان کیا ہوگا؟ نیکسٹ پلان یہی ہوگا کہ جب معاملات آپس میں بگڑیں گے، بجٹ ہی منظور نہیں ہوگا، تو آپ کو جانا پڑے گا ایک مڈ ٹرم یا چھوٹا سا بجٹ دے کر سائڈ پہ ہونا پڑے گا، اسمبلیاں تحلیل کرنا پڑیں گی، کیونکہ اس کے پاس بعد شہباز شریف کے پاس کوئی آپشن ہی نہیں بچے گا۔ شہباز شریف صاحب کے جب اتحادی ساتھ چھوڑ دیں گے، شہباز شریف اب اکیلا بیٹھ کر تو حکومت نہیں کر سکتا۔ دوسری بات یہ ہے کہ چونکہ اپوزیشن تو ہے نہیں اس میں، اسمبلی میں بیٹھی نہیں ہے کہ وہ آ جائے اسمبلی میں کہ وہ طریقیت میں اعتماد لے آئے اور وہ آ کر حکومت سنبھال لے، ایسا تو ممکن ہی نہیں ہے۔ اب پیپلز پارٹی کسی صورت نہیں چاہے گی کہ وہ جو ہے مزید اسمبلی میں بیٹھے، جبکہ ایک ٹائم ایک لمٹ جو ہے وہ ٹائم پیریڈ اسمبلی کا پورا ہو چکا ہے، تو وہ بھی الیکشن کی طرف جائیں گے۔ تو بھائی الیکشن ہی جو ہے وید حل نظر آ رہا ہے، کیونکہ ٹائم پیریڈ بھی پورا ہو چکا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جب یہ معاملہ بڑھ رہا ہے، دونوں جماعتیں آمنے سامنے آ گئی، تو دوسری جانب لندن میں بیٹھے ہوئے نواز شریف صاحب نے واضح طور پر اپنے کارکنان کو الیکشن تیاریوں کا جو ہے کہہ دیا ہے، حکم جاری کر دیا ہے کہ آپ الیکشن کی تیاریاں شروع کر دیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ بہت جلد نواز شریف صاحب بھی وطن واپس لوٹ رہے ہیں اور وہ آ کر خود الیکشن مہم شروع کرنے والے ہیں۔ اب ان معاملات پر کچھ نظر ڈالیں تو جناب، ایک تو نون لیگ کی جو خواہش تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے وہ نواز شریف کو اہل کروائیں، ہر صورت اسے سیاست کا دوبارہ حصہ بنائیں۔ وہ نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ نااہل سے اہل کروانے میں کامیاب ہو چکے ہیں، نواز شریف صاحب اہل ہو جائیں گے، اس کے ساتھ وہ الیکشن کے لڑ سکیں گے، ان کے چوتھی بار وزیر اعظم بننے کے راستہ بھی ہموار ہو چکا، اور کہیں نہ کہیں اسٹیبلشمنٹ یا بیرونی یا خصوصاً جو دوست ممالک ہیں، ان کا رویہ جو ہے نون لیگ کی طرف زیادہ ہے، ان کا جھکاؤ نون لیگ کی طرف ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ وہ نون لیگ کے ساتھ نیکسٹ ٹرم میں نون لیگ کے ساتھ چلنے کو تیار ہے، اس لیے بھی کچھ معاملات وہاں پر سیدھے کیے گئے ہیں کہ تاکہ نواز شریف الیکشن لڑ کر جو ڈیمانڈ کی جا رہی ہے بیرونی دنیا سے یا دوست ممالک کی طرف سے، وہ نواز شریف کو اہل کروائیں اور نواز شریف الیکشن لڑ کر حکومت میں پہنچ جائے۔ اور ساتھ میں جو سب سے بڑی بات ہے کہ چونکہ اب اگر معاملہ یہیں پہ جو ہے وہ انہی حالات میں اگر اسمبلیاں تحلیل ہو جاتی ہیں، جو بجٹ پیش کیا گیا ہے وہ پاس نہیں ہوتا، وہ قومی اسمبلی سے منظور نہیں ہوتا یا جو ہے سینٹ سے منظور ہو کر اس پہ جو ہے عمل درآمد شروع نہیں ہوتا، تو بھائی لازمی بات ہے معاملہ جب بگڑے گا تو اسمبلیاں تحلیل ہوں گی، نگران سیٹ اپ آئے گا۔ اب نگران سیٹ اپ بھائی کام کر رہا ہوتا ہے الیکشن کمیشن کے زیر نگرانی۔ اب الیکشن کمیشن کے پاس بھی یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ جو ہے انتخابی شیڈول میں تبدیلی کر سکتا ہے، اور ہو سکتا ہے ایک سال کا عرصہ بھی بیت جائے، پورا سال جو ہے نگران سیٹ اپ کے ذریعے جو ہے حکومت چلتی رہے اور معاملہ جو ہے کہیں اور سے ڈیل ہو کر سارا معاملہ سیدھا ہوتا رہے، یہ بھی ممکن ہے۔ لیکن جو سب سے بڑی رائے ہے یا جو اس وقت حالات دکھائی دے رہے ہیں وہ یہی دکھائی دے رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر اگلے 4 سے 5 منتھ کے اندر اندر الیکشن ہونے جا رہے ہیں، جو اس وقت سچویشن ہے، اور یہ الیکشن جو ہیں صرف نون لیگ اور پیپلز پارٹی آمنے سامنے ہوگی۔ نون لیگ آلریڈی پنجاب میں الیکشن مہم شروع کر رکھی ہے نون لیگ نے، جبکہ پیپلز پارٹی نے بھی اب الیکشن مہم شروع کر دی ہے۔ تو جناب پیپلز پارٹی نے جب الیکشن مہم شروع کی ہے تو سٹارٹ ہی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو ہے تنقید کس پہ کی ہے؟ نون لیگ، پیپلز پارٹی، نون لیگ اور شہباز شریف کی معاشی ٹیم پر۔ سمجھنے کی بات یہ ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو نیکسٹ الیکشن لڑا جا رہا ہے وہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی ہی دونوں ایک دوسرے کے مد مقابل ہوں گے، کیونکہ بھائی سوات میں کھڑے ہو کر جو بلاول صاحب تنقید کا نشانہ بناتے عمران خان کو بناتے، انہوں نے عمران خان کو تنقید کا نشانہ نہیں بنایا، حالانکہ سوات جو ہے وہ عمران خان کا ساتھ پچھلے 10 سال سے عمران خان وہاں کا حکمران رہا ہے، لیکن جو بلاول نے نشانہ بنایا ہے وہ نون لیگ کو بنایا۔ اس کا
سے واضح جو مطلب لیا جا رہا ہے یہی ہوگا کہ نیکسٹ جو انتخابی مہم چلے گی وہ یہ دونوں جماعتیں ایک دوسرے کو خوب آڑے ہاتھوں لیں گی. مطلب یہ ہے کہ ماضی کی حریف جو فی الوقت دوست نظر آ رہے ہیں وہ دوبارہ ماضی کی طرح ہی اور مستقبل میں وہی حریف ہی بن کر سامنے آئیں گی. ویورز اب تک کے لیے اتنا ہی کافی. ویلاگ کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. خدا حافظ.